ناظرین، آج کی تازہ خبر یہ ہے کہ انسان جب جوش میں آتا ہے تو وہ یہ بھول جاتا ہے کہ وہ مولوی ہے یا نہیں ہے، کیونکہ دل تو بچہ ہے۔ ہیلو، ناظرین، آپ کو آج کی دوسری بڑی خبر دیتے چلیں کہ اگر آپ نے مریم اورنگزیب کی جوانی نہیں دیکھی ہے تو خوبصورت جوانی کی پکچر ویڈیو آپ کے سامنے ہے۔ خبروں میں آگے بڑھتے ہیں ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان میں ایسے بھکاری آ چکے ہیں جن کو اگر آپ کم پیسے دیں گے تو وہ آپ کو پیٹ بھی سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان میں چائنا کی بنی ہوئی اتنی زیادہ چیزیں آ چکی ہیں کہ آپ کسی بھی چیز پر اعتماد نہیں کر سکتے۔ اس سیڑھی کو ہی دیکھ لیں۔ اس کے بعد پروگرام جاری رہا یا ختم ہو؟ نہیں نہیں، پروگرام کدھر جاری رہا، پروگرام تو وڑ گیا۔ ناظرین، کتوں نے فیصلہ کیا ہے کہ اگر کوئی ان کو چھیڑے گا تو وہ اپنا بدلہ ضرور لیں گے۔ لیکن ناظرین، شریف کتوں کا ناجائز فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ لیکن ناظرین، یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ کچھ کتے اتنے پرو ایکٹیو ہوتے ہیں کہ وہ پہلے ہی حملہ کر دیتے ہیں۔ ہیلو، ناظرین، کتوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ انہیں انسان نما چھوٹی مخلوق نے بہت تنگ کر رکھا ہے۔ ناظرین، پاکستان میں ایک سیاہ ریچھ دیکھا گیا ہے جو کہ جگہ جگہ لوگوں کو انٹرٹین کرتا پھر رہا ہے۔ ہیلو، ناظرین، جہاں پر پاکستانی ٹک ٹاکر نوجوان سب سے آگے ہیں، وہاں پر بزرگ بھی اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ معصوم سر معصوم یم دا بابا سر بابا یم، معصوم سر معصوم یم دا بابا سر بابا یم، داس مضبوط یم۔ ناظرین، ایک فنکشن میں دیکھا گیا ہے کہ ایک ڈانسر نے ایک شریف آدمی کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، جس کے نتیجے میں اس کو اس نے نیچے پھینک دیا۔ اس کے بعد پروگرام جاری رہا یا ختم؟ نہیں نہیں، پروگرام کدھر جاری رہا، پروگرام تو وڑ گیا۔ ناظرین، آپ نے سنا ہوگا کہ دن کے وقت چمگادڑ کو کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ ہیلو، ناظرین، نوجوان کی سیلفی نے بوڑھوں کو رلا دیا۔ ناظرین، ایک ریسرچ میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستانی نوجوان اگر کسی خوبصورت لڑکی کو دیکھ لیں تو ان کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ناظرین، پاکستان میں بھکاریوں نے اپنی اپنی جگہ مقرر کر رکھی ہے، اگر ان کی جگہ پر کوئی اور بھکاری آتا ہے تو اس کو شدید ریئیکشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہیلو، ہیلو،
ورقالو الو. ناظرین خبریں ختم ہوئیں، دعا کیجئے چینل باقی رہے.